क्या आपको कभी ऐसा लगा है कि आपकी जिंदगी एक ही जगह पर रुक गई है? क्या आप रोज सुबह एक ऐसे खौफ और थकन के साथ बेदार होते हैं जहां आपको अपना मुस्तकबिल अंधेरे में दिखाई देता है? आप मेहनत करना चाहते हैं, आप बड़े ख्वाब देखते हैं, आपके पास आइडियाज भी हैं, लेकिन जब अमली कदम उठाने की बारी आती है तो कोई चीज आपको अंदर से रोक देती है। आप अपने इर्द गिर्द लोगों को आगे बढ़ते देखते हैं, उनकी कामयाबी की कहानियां सुनते हैं और फिर अकेले में बैठकर खुद से एक सवाल पूछते हैं, आखिर मुझ में ऐसी क्या कमी है, मैं क्यों अपनी जिंदगी नहीं बदल पा रहा। आज मैं आपको एक कड़वा सच बताने वाला हूँ। दुनिया के 99% लोग इसी मायूसी के साथ जीते हैं और इसी मायूसी के साथ मर जाते हैं। वो सिर्फ ख्वाब देखते हैं, लेकिन दुनिया के सिर्फ 1% लोग ऐसे होते हैं जो इन ख्वाबों को हकीकत का रूप देते हैं। वो कोई आसमान से उतरी हुई मखलूक नहीं होते, ना ही उनके पास कोई जादुई चिराग होता है। उनके पास सिर्फ एक ऐसी चीज होती है जो बाकी 99% लोगों के पास नहीं होती, और वो है कामयाबी का खुफिया फार्मूला। आज की इस वीडियो में हम मोटिवेशन की खोखली बातों से हटकर इंसानी नफ्सियात और तारीख के सबसे बड़े रहनुमाओं की ज़िंदगियों से कशीद किया हुआ वो फार्मूला देखेंगे जो एक आम इंसान को ज़ीरो से हीरो बना देता है। अगर आप अपनी ज़िंदगी को बदलने के लिए वाकई संजीदा हैं तो अगले चंद मिनट आपकी ज़िंदगी का सबसे बेहतरीन फैसला साबित होने वाले हैं। कामयाबी के सफ़र में सबसे पहली गलती जो हम सब करते हैं वो है मोटिवेशन पर भरोसा करना। आपने YouTube पर कोई मोटिवेशनल वीडियो देखी, आपका खून खोलने लगा, आपने सोचा कि आज रात ही मैं पूरी किताब पढ़ डालूंगा, आज से ही मैं रोज़ाना जिम जाऊंगा, आज ही से मैं नया बिजनेस शुरू करूंगा। लेकिन क्या होता है, 2 दिन बाद वो जोश ठंडा हो जाता है, आप दोबारा उसी पुरानी रूटीन पर वापस आ जाते हैं। ऐसा क्यों होता है? क्योंकि मोटिवेशन एक जज्बा है, बिल्कुल गुस्से या खुशी की तरह। ये मुस्तकिल नहीं रह सकता, ये लहर की तरह आता है और चला जाता है। दुनिया के अजीम फलसफियों का कहना है कि मोटिवेशन आपसे काम शुरू करवाती है, लेकिन डिसिप्लिन आपसे काम मुकम्मल करवाता है। डिसिप्लिन का मतलब क्या है? इसका मतलब है वो काम करना जो आपके लिए ज़रूरी है, चाहे आपका दिल कर रहा हो या ना कर रहा हो। जब बाहर सर्दी हो, बिस्तर गर्म हो और आपका दिमाग कहे कि आज सो जाते हैं, कल से काम करेंगे, उस वक्त अपने दिमाग को खामोश करवाकर बिस्तर से उठ खड़े होना डिसिप्लिन है। जो लोग कामयाबी के अरूज पर पहुंचते हैं वो रोज़ाना पुरजोश नहीं होते, वो भी थकते हैं, उनका दिल भी हार मानने को करता है, लेकिन वो अपनी रूटीन से समझौता नहीं करते। याद रखिए, कमज़ोर लोग मोटिवेशन का इंतज़ार करते हैं और ताकतवर लोग डिसिप्लिन को अपना हथियार बनाते हैं। आपकी कामयाबी का सबसे बड़ा दुश्मन कोई दूसरा इंसान नहीं, बल्कि कंफर्ट जोन है। ये वो हालत है जहां आपको कोई तकलीफ नहीं होती, जहां ज़िंदगी आराम से गुजर रही होती है। आप रोज़ाना नौकरी पर जाते हैं, घर आते हैं, सोशल मीडिया स्क्रॉल करते हैं, नेटफ्लिक्स देखते हैं और सो जाते हैं। यहाँ कोई ख़तरा नहीं है, कोई चैलेंज नहीं है, लेकिन सच तो ये है कि कंफर्ट जोन आपकी सलाहियतों का कब्रिस्तान है। जब तक आप इस दायरे से बाहर नहीं निकलेंगे, आप कभी अपनी हकीकत या हकीकी ताकत को नहीं पहचान सकेंगे। लोहे को फौलाद बनाने के लिए आग के दरिया से गुजरना पड़ता है, हीरे को चमकने के लिए शदीद दबाव बर्दाश्त करना पड़ता है। अगर आपको ज़िंदगी में वो चाहिए जो आज तक आपको नहीं मिला, तो आपको वो करना पड़ेगा जो आज तक नहीं किया। आपको इस तकलीफ को गले लगाना होगा जो तरक्की के रास्ते में आती है। नया हुनर सीखने की तकलीफ, जल्दी उठने की तकलीफ, लोगों के ताने सुनने की तकलीफ और बार बार नाकाम होने की तकलीफ। जब आप कंफर्ट जोन को छोड़कर ग्रोथ जोन में दाखिल होते हैं तो शुरू में सब कुछ मुश्किल लगता है, लेकिन यही वो जगह है जहां मोइज़ात जन्म लेते हैं। अपने आप से पूछें, क्या आप सिर्फ जिंदा रहने के लिए पैदा हुए हैं या दुनिया पर अपने नाम का नक्श छोड़ने के लिए? लोगों के आगे ना बढ़ने की दूसरी बड़ी वजह है नाकामी का खौफ। अगर मैंने ये काम शुरू किया और नुकसान हो गया तो क्या होगा? अगर लोगों ने मेरा मजाक उड़ाया तो क्या होगा? ये खौफ इंसान के पैरों में जंजीर बन जाता है, लेकिन तारीख गवाह है कि दुनिया का कोई भी बड़ा इंसान नाकामी किए बगैर या नाकामी के बगैर कामयाब नहीं हुआ। चलिए बात करते हैं थॉमस एडिसन की, जिन्होंने बिजली का बल्ब इजाद किया।
کیا آپ جانتے ہیں کہ وہ بلب بنانے میں کتنی بار ناکام ہوئے تھے؟ ایک یا دو بار نہیں بلکہ وہ تقریباً 10,000 بار ناکام ہوئے۔ جب ایک رپورٹر نے ان سے پوچھا کہ مسٹر ایڈیسن، آپ 10,000 بار ناکام ہو کر بھی کیسے ہمت نہیں ہارے، تو ایڈیسن نے ایک ایسا جواب دیا جو ہر ہارنے والے انسان کو یاد رکھنا چاہیے۔ انہوں نے کہا، میں 10,000 بار ناکام نہیں ہوا، بلکہ میں نے 10,000 ایسے طریقے دریافت کر لیے ہیں جن سے بلب نہیں بن سکتا۔ ناکامی کا مطلب یہ ہوتا ہے دیکھنے کا نظریہ سفر کا خاتمہ نہیں ہے، بلکہ یہ کامیابی کے راستے کا ایک موڑ ہے۔ ناکامی آپ کو یہ بتاتی ہے کہ آپ کی کوشش میں کہاں کمی تھی، تاکہ آپ اگلی بار زیادہ سمجھداری سے شروعات کر سکیں۔ جس دن آپ نے ناکامی کو اپنا دشمن سمجھنے کی بجائے اپنا استاد مان لیا، اس دن دنیا کی کوئی طاقت آپ کو آگے بڑھنے سے نہیں روک سکے گی۔ یاد رکھیے، گرتے ہیں شاہ سوار ہی میدان جنگ میں، وہ طفلی کیا گرے جو گھٹنوں کے بل چلے۔ آدمی اپنے پوتے کو ایک کہانی سنا رہا تھا اور ساتھ ہی پینسل سے کچھ لکھ رہا تھا۔ بچے نے پوچھا، دادا ابو، کیا آپ میرے بارے میں کچھ لکھ رہے ہیں؟ دادا مسکرائے اور بولے، میں جو لکھ رہا ہوں وہ اتنا اہم نہیں ہے جتنا اہم یہ پینسل ہے۔ اگر تم بڑے ہو کر اس پینسل کی طرح بن جاؤ تو تم دنیا کے کامیاب ترین انسان بنو گے۔ بچے نے حیرت سے پینسل کو دیکھا اور کہا، اس میں ایسی کیا خاص بات ہے؟ یہ تو ایک عام پینسل ہے۔ دادا نے کہا، اس پینسل کی 5 خصوصیات ہیں۔ پہلی بات، یہ پینسل عظیم ترین چیزیں لکھ سکتی ہے، لیکن یہ کبھی نہیں بھولتی کہ اسے ایک ہاتھ گائیڈ کر رہا ہے۔ اسی طرح تمہیں بھی ہمیشہ اپنے خالق پر بھروسہ رکھنا ہے۔ دوسری بات، لکھنے کے دوران کبھی کبھی اس کی نوک ٹوٹ جاتی ہے اور ہمیں اسے شارپنر سے چھیلنا پڑتا ہے۔ چھیلنے کے دوران پینسل کو درد ہوتا ہے، لیکن اس کے بعد وہ پہلے سے زیادہ تیز ہو جاتی ہے۔ زندگی کی مشکلات بھی تمہیں چھیلنے آتی ہیں تاکہ تم زیادہ مضبوط بن سکو۔ تیسری بات، پینسل کے پیچھے ایک ربڑ ہوتا ہے۔ یہ ہمیں سکھاتا ہے کہ اگر ہم سے کوئی غلطی ہو جائے تو اسے مٹانا یا درست کرنا کوئی بری بات نہیں ہے۔ چوتھی بات، ایک پینسل کا باہر کا حصہ لکڑی کا ہوتا ہے، جو جتنا بھی خوبصورت ہو اہم نہیں ہوتا۔ اصل اہمیت اس کے اندر موجود گریفائٹ یعنی سکے کی ہوتی ہے۔ اسی طرح تمہاری اصلی قیمت تمہارا چہرہ یا کپڑے نہیں، بلکہ تمہارا کردار اور تمہاری سوچ ہے۔ اور پانچویں بات، یہ پینسل جہاں سے بھی گزرتی ہے اپنا ایک نشان چھوڑ جاتی ہے۔ تمہیں بھی اپنی زندگی ایسے جینی ہے کہ تمہارے جانے کے بعد دنیا تمہیں اچھے الفاظوں میں یاد رکھے۔ کامیابی کوئی ایک رات کا معجزہ نہیں ہے، یہ روزانہ کے چھوٹے چھوٹے فیصلوں کا نتیجہ ہوتی ہے۔ اسے کہتے ہیں دی کمپاؤنڈ ایفیکٹ۔ آپ روزانہ صرف 1% اپنے آپ کو بہتر بناتے ہیں تو 1 سال کے بعد آپ 37 گنا زیادہ بہتر اور کامیاب انسان بن چکے ہوں گے۔ بہانہ بنانا بند کیجیے، میرے پاس ہے، میری قسمت خراب ہے، مجھے کوئی سپورٹ کرنے والا نہیں ہے۔ یہ سب باتیں صرف آپ کے دماغ کے بہانے ہیں تاکہ اسے محنت نہ کرنی پڑے۔ تاریخ ایسے لوگوں سے بھری پڑی ہے جن کے پاس نہ تو وسائل تھے، نہ پیسہ تھا اور نہ ہی کوئی خاندانی پس منظر، لیکن ان کے پاس ایک تڑپ تھی، ایک ضد یا ایک ضدی خواب تھا، اور انہوں نے تاریخ کا رخ موڑ دیا۔ اگر آپ کے پاس آج ایک سمارٹ فون ہے اور انٹرنیٹ ہے تو آپ کے پاس دنیا کی ہر وہ معلومات موجود ہے جو آپ کو امیر، کامیاب اور قابل فخر بنا سکتی۔ اب فرق صرف اس بات سے پڑتا ہے کہ آپ کا اس فون کا استعمال کرنا انسٹاگرام پر ریلیز دیکھنے کے لیے کرتے ہیں۔ ایک سمارٹ فون ہے اور انٹرنیٹ ہے تو آپ کے پاس دنیا کی ہر وہ معلومات موجود ہے جو آپ کو امیر، کامیاب اور قابل بنا سکتی ہے۔ اب فرق صرف اس بات سے پڑتا ہے کہ آپ اس فون کا استعمال انسٹاگرام پر ریلیز دیکھنے کے لیے کرتے ہیں یا اپنی زندگی کو ایک نئی سمت دینے کے لیے۔ وقت بدلتا ہے، لیکن وقت بدلنے کے لیے پہلے خود کو بدلنا پڑتا ہے۔ ماضی میں جو ہوا اسے آپ بدل نہیں سکتے، لیکن آج اس لمحے آپ جو فیصلہ کریں گے وہ آپ کے آنے والے کل کا فیصلہ کرے گا۔ اٹھیں، اپنے خوابوں کی دھول جھاڑیں، اپنے ارادوں کو مضبوط کریں اور دنیا کو دکھا دیں کہ آپ کیا کچھ کر سکتے ہیں۔ آپ کے اندر ایک شیر سویا ہوا ہے، اسے جگانے کا وقت آ گیا ہے۔
یہ ویڈیو اب ختم ہونے والی ہے اور اس کے ساتھ ہی آپ کے پاس دو راستے ہوں گے۔ پہلا راستہ یہ ہے کہ آپ اس ویڈیو کو بند کریں، اسے بھول جائیں اور دوبارہ اسی پرانی مایوس کن کی طرف مڑ جائیں۔ دوسرا راستہ یہ ہے کہ آج آپ خود سے ایک وعدہ کریں گے، بس بہت ہو گیا، اب میں اپنی زندگی کو ایسے ضائع نہیں ہونے دوں گا۔ کمنٹس میں مجھے لکھ کر بتائیں، میں تیار ہوں۔ تو یہ صرف ایک کمنٹ نہیں ہوگا، بلکہ یہ آپ کے لیے یا آپ کے نئے سفر کا پہلا دستخط ہوگا۔ اگر اس ویڈیو نے آپ کے دل میں 1% بھی تبدیلی پیدا کی ہے تو اسے لائک ضرور کیجیے، سبسکرائب کریں جنہیں اس وقت ہمت کی ضرورت ہے، اور ایسی زندگی بدل دینے والی ویڈیوز کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے۔ اپنا بہت خیال رکھیے گا، کیونکہ آپ کی کامیابی کا سفر آج سے شروع ہوتا ہے۔ اللہ حافظ۔